ہماری وجہ سے میڈیا آزاد ہے، اب یہاں کسی بے گناہ کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، جیل نہیں بھیجا جائے گا، کیونکہ ہماری عدلیہ اور عدالتیں آزاد ہیں، کسی ایک شخص کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کیا ہوا؟ I'm allergic to bullshit. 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 چل لوگوں نے قوم کی لے لی ہے قسمت اپنے ہاتھ میں، قسمت اپنے ہاتھ میں، ہو لے لی قسمت ہو اپنے ہاتھ میں، سارے کے سارے قسمت کے مارے مل کے بولے ساتھ ساتھ، مل کے بولے ساتھ ساتھ، ہو لے لی قسمت ہو اپنے ہاتھ میں، قسمت ہو اپنے ہاتھ میں، سارے کے سارے قسمت کے مارے مل کے بولے ساتھ ساتھ، مل کے بولے ساتھ ساتھ، ظلم نہ کر تو چھوڑ دیں گے گلیاں، کم سے کم پوچھ تو لیا ہوتا، کم سے کم پوچھ تو لیا ہوتا، لینے سے پہلے ہاتھ میں، لینے سے پہلے ہاتھ میں، کوئی جو سنے تو بولے، دکھڑا ہم اپنا رو لیں، دنیا ہے بہری اے نوجوانوں، سن لو سازش ہے گہری۔ لگتا ہے کوئی بہت گہری بات کی ہے تم نے۔ تجھے گہری لگی؟ تو اسی بات کی گہرائی میں ڈوب کے مر جا۔ ایک اور گہری بات، چلو بھائیوں ہمیں ایسے نوجوانوں کی سخت ضرورت ہے اس جیل میں۔ کیا ہو گیا جلاد؟ بجلی چلی گئی، لوڈ شیڈنگ زندہ باد۔ پلان تو بہت ہے پر پہلے ملک کا نظام بدلوں گا۔ It looks like everything's going according to plan. لیکن پہلے کپڑے بدلوں گا اور